من کرتی ہے پی سی او کے پیڑا میں, ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ سے ہم یہ کمانڈر صاحب آپ کو اور آپ کی افواج کو میری طرف سے اور لوگوں کی طرف سے لاکھ میں یہ کارکرم شروع کیا تھا, کیونکہ سیون سیکٹر کے پاس یہ بنگس ویلی میں ہمارے مہمان سے نیچے بیٹھو, یہی امید ہے کہ ہمارے یہ یہ بنگس کا پروگرام آج ہی نہیں, یہ بنگس کا پروگرام دو دنوں کا تھا, یہ کل شروع ہوا تھا میڈیکل کیمپ گجر بکروال لوگوں کے لیے اور ان کے مال مویشیوں کے لیے. ان دونوں کیمپوں میں قریب دو ہزار جانوروں کا ٹریٹمنٹ کیا گیا, ان کو دوا دی گئی اور 2000 گجر بکروال ان کی فیملیز بھی آئی. اس کا مقصد اور آج کے کارکرم میں ہم نے ان کے لیے کلچرل پروگرام رکھا, ہارس رکھا, بچوں کا پروگرام رکھا. اس کا مقصد یہاں پہ جو گزر بکروال روز دور سے آتے ہیں ان کو کمفرٹ پہنچانا اور ان کی لائف کو آسان بنانا ہے. ہاں یہ ایک پروگرام ہم ہر سال کرتے ہیں, ہمارا ان کے ساتھ رابطہ روز کا رہتا ہے. ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو ہماری کمپنی ہے ان کے دن کی جو بھی سمسیائیں ہیں جو دن بن پہ آتی کرتے رہیں, اور ایک میلہ ہر سال جب یہ آتے ہیں کریں. ہم نے پچھلے سال بھی سورج